सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ है। सबसे पहले जो भी लोग हमारा चैनल देख रहे हैं, हमारी टीम की तरफ से आप सबको ईद मुबारक हो। सर, सबसे पहले बात करेंगे हम यूक्रेन की। क्या देख रहे हैं? ये तो जंग फैलती जा रही है और क्या हालात है, थोड़ा-सा बताएँ हमारे देखने वालों को? बाबा सर, ये एक अजीब बात हुई है। आपको भी इल्म होगा कि ये जो यूक्रेन के सदर ने अटैक करवाया उनके ड्रोन्स के थ्रू, उनके बम्बर्स के ऊपर, या वो क्या कहते हैं, जहाजों के ऊपर। ये रशियन, आपको पता है कि बड़े होशियार लोग हैं। ये रशियन का बहुत पहले की एक टेक्निक है, एक स्ट्रेटेजी है कि ये अपने बहुत सारी चीजों की वो डमी बना के इन्होंने बाहर लगाया होता है। ये एक नई चीज निकली है। वो कहते हैं कि प्यूटन का तो एक भी जहाज नुकसान नहीं हुआ। ये सारे डमी, कुछ पुराने जो जहाज थे जिनके अंदर पिंजर भी नहीं था, वो सारे इन्होंने बाहर लगाए हुए थे। और जो असल उनके बम्बर थे वो कल उन्होंने निकाले हैं। वो बड़े बड़े बम्बर्स निकल के इधर उधर से आ गए। वो कहते हैं इसने कहाँ छुपाए हुए थे। ये बड़ी हैरानी बात है और ये बहुत बड़ा सेटबैक है मेरे ख्याल में जिन लोगों ने भी ये प्लानिंग की थी। और प्यूटन इस बात के ऊपर नाराज है कि इन्होंने ये इतना बड़ा एक प्लान किया हमारे खिलाफ, हमारी एयरफोर्स के खिलाफ, हमारे एयर बेसिस के खिलाफ, जो कि इतने दूर है बॉर्डरों से। तो उसके अगेंस्ट वो कहता है कि मैं इनको छोड़ूंगा नहीं। मेरा नुकसान कोई नहीं हुआ। बहुत सारे जो एनालिस्ट हैं दुनिया के टॉप के, उन्होंने बोला कि ये प्यूटन की शायद चाल थी कि उनको ट्रकों को अंदर आने दो और फिर जब ये अटैक करेंगे तो इसके बाद मुझे बहाना मिलेगा यूक्रेन को खत्म करने के लिए। यूक्रेन है, जैसे डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट अमेरिका ने कहा कि यूक्रेन के ऊपर रशिया पूरा कब्जा करना चाहता है, और उसका अभी इसको बहाना मिल गया और उसने ये अमेरिकन प्रेसिडेंट की ऑफर के ऊपर के खत्म करो पीस के लिए हम कोशिश करते हैं। नो, अभी कभी भी नहीं होने वाला। और फिर रशियन नेचुरली यूरोपियन यूनियन के ऊपर या यूरोप के ऊपर दो चार मुल्क आपको पता है जो उसने टारगेट रखे हुए हैं, उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेगा। लेकिन ये जो हुआ ये हो नहीं सकता था। मैं भी खुद हैरान था कि कैसे ये अंदर ड्रोन चले गए पूरी रशियन जमीन क्रॉस करके वहां तक। वो तो बंदे का पिंजर भी जो है वो उसके भी वो क्या कहते हैं कि वो चेक करते हैं कि इसके पिंजर के अंदर तो कोई चीज, तो इतने बड़े ट्रक कैसे चलेंगे। ये उनका कोई नुकसान हुआ। ये एक ब्रेकिंग न्यूज है मुबारक साहब कि ये सब डमी जहाज थे, उनके बाहर उन्होंने लगाए हुए थे चारों तरफ, और पुराने जहाज थे, उनकी शक्लें शक्लें ठीक करके तो वो जहाज उड़े। उनके असल जो उनका सेट था, असल जो उनकी प्रॉपर्टी थी, वो उनको कुछ नुकसान नहीं हुआ। अच्छा, बहुत बड़े हमले हो रहे हैं इस वक़्त यूक्रेन के ऊपर। ये बताया जा रहा है कि 400-500 मिसाइल और ड्रोन इस वक़्त जनाब उस पर डाले जा रहे हैं। तो आपने जिस तरह कहा, क्या करेगी अब यूरोपियन यूनियन? कोई क्योंकि जर्मन जो है वो चांसलर वो भी अमेरिका गए हुए हैं। क्या हालात देखते हैं कि ये तो रूस से फिर यूरोप के लिए मुसीबत बन जाएगा? ये जो पिक्चर अभी बनी है बात साहब, मैं आपको बताऊं कि यूरोपियन यूनियन के जो जो लोग जो उसके उसकी नजर में है वो बड़े घबराए हुए हैं, क्योंकि वो सारी प्लानिंग फेल हो गई है। और रशियन अभी बहुत अग्रेसिव हो गया है। वो प्यूटन क्यों नहीं बोल रहा? वो कहते हैं कि अगर इसके अपने जहाज तबाह होते थे उसी रात ये बंदा तबाही कर देता यूक्रेन की। और बाकी जो उसको ये भी पता है कि ये ड्रोन किसने बनाए थे, ये उनको पता लग गया अभी। इसने इसराइल को भी धमकी दी है कि इसराइल ने इतने यहूदियों के साथ जुल्म नहीं किया होगा जितना मैं अभी तुम्हारे साथ करने वाला हूँ, क्योंकि शायद उसको शक है कि ये ड्रोन सारे इसराइल से आए थे। फिर प्लानिंग इधर हुई और यूरोप के किसी और मुल्क ने तो नहीं बोला, लेकिन बरतानिया ने बोला कि हम तैयार हैं जंग के लिए, हमारी एक्सरसाइजेज हो रही है, ये वो दिस एंड दैट। इसका मतलब है कि प्यूटन को ये भी पता है शायद इसके पीछे बरतानिया था तो, और इसराइल के ड्रोन थे। तो वो अभी अभी मेरे ख्याल में पाकिस्तान उन्होंने शायद शुरू कर दिया हूँ। लेकिन जो प्लानिंग रशियन कर रहे हैं, जो अखबारों में मीडिया में आ रहा है, और ये बड़ी बड़ी बहुत बड़ी एक जंग होने वाली है, जो शायद यूक्रेन के लिए तो हमने पहले बोले हुए कि इसकी तो तबाही होने वाली है। वो कहता है कि यूक्रेन को मैं पूरा कब्जा करूंगा, अभी छोड़ूंगा नहीं इसको मैं। लेकिन ये असल खबर है वो बादशाह ये है कि यूएसएसआर यानी अभी जो रशियंस हैं, इनका असल जो प्रॉपर्टी थी उसका कुछ नहीं बिगड़ा। उन्होंने बहुत संभाल के कहीं रखे हुए थे जहाज वो, और वो अचानक का निकल के आ गए। उसी रनवे के ऊपर दौड़ते जा रहे हैं, बड़े बड़े जहाज थे वो। तो ये अभी प्यूटन क्या प्लानिंग कर रहे हैं उसने अमेरिकन
صدر کو بتا دیا ہے, امریکن صدر نے کہہ دیا ہے کہ ٹھیک ہے میاں تمہارے اوپر اٹیک ہوا ہے تم بھی کرو. اور یورپین یونین کو ایک وارننگ دی ہے کہ میاں میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا, تم خود ہی ابھی رشیا کے ساتھ اپنا حساب کتاب سنبھالو. جو آپ دیکھ رہے ہیں کوئی ایٹمی جنگ کی طرف جا رہی دنیا؟ ابھی دیکھیں مقصد یہ جو ایٹمی جنگ کا تو میرے خیال میں ایسی کوئی حالات پیدا نہیں ہونے والے, کیونکہ اس کے اتنے بڑے میزائل ہیں جو رشیا نے بنائے ہوئے. وہ کہتے ہیں کہ ایٹمی میزائلوں سے بھی زیادہ وہ پاورفل اور نقصان دہ ہیں. وہ شاید وہ استعمال کرے گا. میرے خیال میں یوکرین کو تو نہیں چھوڑے گا. پہلے جتنے اس کے بڑے بڑے شہر ہیں, ایئرپورٹس ہیں, یا جتنے ان کے ایئر بیسز ہیں, وہ بالکل ملیمیٹ یہ کرنے والا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ لگ گیا کہ کون لوگ اس کے پیچھے تھے, تو ہم ان سے بھی نبٹ لیں گے. اور یہ پاسبل ہی ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 2-4 دنوں کے اندر یہ پیوٹن جو ہے یہ حملہ کرے گا. سر پاکستان چلتے ہی ہے, وہاں پہ آج عید قرباں ہے اور ہمارے پاس کچھ ویڈیوز آئی ہیں. کہا جا رہا ہے کہ جو بھی مسلمان ہوگا وہ صرف ہمارے سے پہلے سرٹیفکیٹ لے اور پھر عید کی قربانی کرے. آپ کسی دوسرے مسلمان ملک میں دیکھتے ہیں؟ آپ بھی مسلمان ممالک میں رہے ہیں. صاحب یہ جو کچھ ہے مسلمان ملک ہے نا, کوئی مسلمان ملک نہیں ہے. دیانتداری کی بات ہے, ان کے اندر کوئی مسلمانی نہیں ہے. یہ سارے لوگ جو تھے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ کوئی ڈکٹیٹر تھا, کوئی زبردستی بیٹھا ہوا ہے. کیا یہ سب کچھ مسلمانوں کے اندر ہوتی مسلمانی؟ تو جو آپ کے سامنے غزہ میں ہوا آج بھی ہو رہا ہے. آپ دیکھیں شرمناک یہ بات تھی کہ ادھر لوگ, بچے, معصوم عورتیں, مرد لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہیں, کھانا چاہیے, پانی نہیں ہے, سڑکوں پہ مر رہے ہیں, بے ہوش ہو رہے ہیں. ادھر یاشی پورے مسلمان. اربوں کو پہلے آپ لے لیں تو باقی تو مسلمان تو ایسے ہی ہیں. یہ عربی جو ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوا ہے. صاحب ایک چیز ابھر کے آئی ہے کہ مسلمانیت توفیق ہے, اور مسلمان کون ہے. یہ جو ہم لوگ اپنا نام لیتے ہیں مسلمان, پاکستان زندہ باد, یہ وہ اسلام زندہ باد, یہ سب فراڈ ہے. تو یہ فراڈ کا جو ایک اوپر ہمارے چڑھا ہوا تھا اور وہ نکل گیا. اللہ بڑی طاقت والا ہے. آپ کے کتنے ملین لوگ آج مکے میں بیٹھے ہیں, کیا ان کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں؟ کیا وہ جو دعائیں کرتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ تو فلسطینی کی مدد کر, تو اللہ تو مدد نہیں کر رہا, میں تمہاری بھی نہیں کر رہا. تم آرام کی روٹی کما کے آرام کے پیسوں سے حج عمرے کرتے ہو, تو تمہاری دعائیں کدھر قبول ہوں گی؟ یہ مبارک صاحب ایک چیز ہے نوٹ کرنے والی, کیونکہ جب اللہ کے گھر جا کے لاکھوں دنیا بھی دعا کرے قبول نہ ہو, تو یہاں سے آپ کو پتہ لگتا ہے کہ مسلمانوں کی اصلیت کیا ہے, اور اندر ان کے کیا اس کے اندر خوبی ہے. وہ مسلمانوں والی جو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ کھڑے کرے تو قبولیت ان کو نہیں مل رہی. تو یہ ایک مسلمانوں کے لیے شرمناک میرے خیال میں پہلو ہے مبارک صاحب, شرمناک. ہماری عدالتیں جو ہیں ان کے چیف جسٹس جو سپریم کورٹ کی ہیں وہ بھی گئے ہوئے ہیں حج کے اوپر. انصاف تو یہ کر نہیں سکتا, کس چیز کے لیے حج کے لیے گئے ہیں یہ؟ محمد صاحب ایک تھوڑی سی آواز یہ کلیئر ہے. میں نے کہا چیف جسٹس جو ہے ہمارے وہ بھی حج پہ گئے ہوئے ہیں, چیف جسٹس پاکستان. جی تو آپ دیکھیں کہ ایک بات میں دہراؤں گا. آپ دیکھیں کہ جب ایسا موقع آتا ہے تو ہمارے جو آرام فورس جو لیڈر ہیں وہ پاکستان کا پیسہ لے کے جہاز لے کے حج عمرے کرنے چلے جاتے ہیں. تم لاکھ حج عمرے کرو, تم آرام کی کمائی سے گئے ہو, تمہیں کچھ نہیں ملنے والا. پاکستان کے اندر جو چیف جسٹس بیٹھے ہیں یا ججل سسٹم ہے ہمارا, وہ سارا کرپٹ ہے. آپ دیکھیں کتنے سالوں سے اس ملک کے اندر صرف سیاستدانوں کے پیچھے یہ پوری جو ہے وہ ہمارا جو جسٹس سسٹم میں لگا ہوا ہے. غریبوں کو وہ پوچھ نہیں رہے جو کچھ وہاں پہ ظلم ہو رہے ہیں, کس طرح لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے, گھر جا کے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, قتل و غارت ہو رہی ہے, اسلام کے نام لینے والوں کو قتل کر رہے ہیں, کہاں ہو رہا ہے. یہ ایک بہت بڑے میڈیا کے اینکر نے کہا کہ اسلام پاکستان میں ہوتا تو کیا اسلام کے نام پہ لوگوں کو قتل کیا جاتا؟ کوئی کر نہیں کر سکتا. یہ سب اللہ کی لین دین ہے اور حساب کتاب ہے. اور جو لوگ اس طرح کے لوگ ہیں وہ مسلمان نہیں, وہ کافر ہیں, کافروں سے بدتر ہیں. کافر میں بھی آپ دیکھیں کہ کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوتی جو پاکستان میں ہو رہی ہے. تو یہ جو میڈیا وہ کیا کہتے ہیں پورے جناب وہ ایک لے کے ایک ٹیم لے کے امریکہ میں بیٹھا ہے, ادھر بیٹھا ہے, سب آرام کھا رہے ہیں 5 اسٹار 6 اسٹار ہوٹلوں میں. پاکستان کا کچھ نہیں ملا پاکستان کو. پاکستان ایک بالکل ایک ڈمر ڈول قسم کی اسٹیٹ ہے ابھی, چونکہ آپ کے وہاں مرے ہوئے ہیں, وہ قوم مری ہوئی ہے, اس لیے یہ سب کچھ ہے. ورنہ اگر زندہ ہوتی تو شاید یہ بہت پہلے حالات چینج ہو جاتے, اور دیانتدار اور ایماندار اور
نماز کے پاکستان سے نکالا جا رہا ہے یا وہ چلے گئے ہیں باہر، اور جو اندر بیٹھے ہیں ان کو نمازیں بھی پڑھنے نہیں دی جا رہی، وہ کہتے ہیں کہ مسجد میں جائیں تو ان کو پکڑ لیتے ہیں وہاں سے، تو ایسا تم نے یہ بولا تھا. تو یہ سب چیزیں پاکستان کی گراوٹ کی ایک نشانی ہے. مبارک صاحب، دنیا بڑی ہوشیار ہے، دنیا دیکھ رہی ہے. وہ نہیں ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے لوگ بھول گئے ہیں، نہیں. ابھی ٹرمپ نے کیوں پیچھے ہٹ گیا ہے عمران کو چھڑاتے چھڑاتے؟ ایکچولی وہ بددل ہو گیا اس قوم سے. یہ مسلمان سارے بددیانت لوگ ہیں. اس کے ذہن میں ہے کہ یہ بددیانت قوم ہے، بددیانت لوگ ہیں، یہ اپنے ملک کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتے اور ان کا سارا سسٹم کرپٹ ہے. تو کس کس کو وہ پکڑے، یہ چیز اس کے ذہن میں شاید آئی ہے. لیکن فار دا ٹائم بینگ پھر بھی وہ ابھی رشیا اور یوکرین کے اوپر جو ہے اس کی نظر ہے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ سر. جناب افضل قیوم صاحب کی باتیں زبردست ہوتی ہیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.